بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم ناظرین کرام ایک صاحب محمد راشد ان کا سوال ہے مفتی صاحب میں اپنی بچی کا نام حریم فاطمہ رکھنا چاہتا ہوں تو یہ صحیح ہے یا ام الفاطمہ بتا دیجئے پلیز دیکھیں جو نام آپ نے پوچھا ہے حریم فاطمہ یہ نام صحیح ہے بالکل اکھرا سکتا ہے حریم حریم کے مناتے ہیں وہ چیز جس کی بے حرمتی نہ کی جائے یعنی قابل احترام اور قابل تقدس چیز جس کا احترام کیا جائے اس کو حریم کہتے ہیں اسی طریقے سے حریم کے ایک مناتے ہیں متعلقات جیسے گھر کے مسجد کے متعلقات وغیرہ ہوتے ہیں اس کو بھی کیا کہتے ہیں حریم کہتے ہیں تو معنی کے اعتبار سے حریم نام بالکل اکھرا سکتا ہے جیسے جس کی بے حرمتی نہ کی جائے قابل احترام چیز تو حریم فاطمہ یہ بڑا بہترین نام ہے معنی کے اعتبار سے بڑا خوبصورت نام ہے اس لیے حریم فاطمہ آپ بالکل نام رکھ سکتے ہیں یہ نام بہت اچھا ہے دوسرا آپ نے پوچھا ہے امل فاطمہ امل کے معنی آتے ہیں امید کے آرزو کے تو امل فاطمہ بھی رکھا جا سکتا ہے نام تو لیکن امل فاطمہ سے بہتر یہ ہے کہ ہم حریم فاطمہ نام رکھیں جو معنی کے اعتبار سے اچھا نام ہے اور بہتر ہمارے لیے اور زیادہ یہ ہے کہ ہم صحابیات کے نام رکھ لیں ازواج مطہرات کے نام رکھ لیں نیک خواتین کے نام رکھ لیں یہ اور زیادہ بہتر ہے باعث برکت بھی ہے باقی حریم فاطمہ نام بھی رکھا جا سکتا ہے معنی کے اعتبار سے بڑا بہترین ہے اور فاطمہ اس کے ساتھ لگائیں گے اور زیادہ بہتر رہے گا چونکہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی صاحبزادی کا نام ہے بیٹی کا نام ہے تو یہ نام حریم فاطمہ بالکل رکھ سکتے ہیں فقط واللہ اعلم